اسلام آباد دھرنے میں آپریشن کے خلاف کراچی میں مختلف مقامات پر کیے جانے والے دھرنے حکومت اور مظاہرین کے درمیان مذاکرات طے پا جانے کے بعد ختم کر دیے گئے ہیں، جبکہ ہڑتال کی کال بھی واپس لے لی گئی ہے۔ دھرنوں کے باعث گزشتہ کئی روز سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا تھا اور معمولات زندگی درہم برہم تھی۔ دھرنے ختم کرنے اور ہڑتال کی کال واپس لینے کے بعد معمولات زندگی معمول پر آ گئی ہے۔ سڑکیں، بازار، کاروباری مراکز اور پیٹرول پمپس کھول دیے گئے ہیں۔ اس سلسلے میں ذرائع ابلاغ عامہ کے نمائندے سے گفتگو کرتے ہوئے ایک شہری نے کہا، یہی ہے کہ بھائی حکومت یہ زاہد حامد کو پہلے استعفیٰ دلوا دی تھی مہینہ ڈیڑھ مہینہ پہلے، تو پاکستان میں ملک میں اتنے خون خرابے نہیں ہوتے، اتنے ہنگامے دنگے فساد نہیں ہوتے۔ اگر یہ پہلے استعفیٰ دے کے چلا جاتا تھا تو پاکستان میں اتنے مسئلے مسائل نہیں ہوتے۔ کاروبار زندگی متاثر ہوا، لوگ متاثر ہوئے، شہر متاثر ہوا اتنا، لیکن حکومت ڈھیٹ بنی رہی اس بارے میں۔ حکومت کو چاہیے تھا پہلے اس کو استعفیٰ دلوا دی تھی۔ ابھی بھی کوئی معمول کے مطابق نہیں آیا، تقریباً آدھے سے زیادہ کراچی شہر بند پڑا ہوا ہے۔ کاروبار زندگی معمول پہ تو جب ہی آئے گا جب پورا شہر کھلے گا تقریباً۔ ایک رکشا ڈرائیور کا کہنا تھا، میں روز کا کمانے والا رکشا ڈرائیور ہوں، یہ پہلے دھرنا ختم ہو جاتا تو اچھی بات تھی، ابھی تو کاروبار پورے خراب ہو گئے۔ لوٹس لیک ٹاورز، ا گراؤنڈ بریکنگ اینڈیور by Lotus Properties. پاکستان بھر میں نمائندگان کا وسیع نیٹ ورک، ہر خبر جاننے کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV.